رحمت اللہ وبرکاتہ جناب تساں دے پے یوٹیوب چینل میں بشیر احمد کارلو ہر ویلے آتے ہوئے لوگ مجھے کہتے ہیں اردو بولا پیا جناب ہر ویلے لوگ کہتے ہیں کہ آپ اردو بولیں دوسری بات یہ کہتے ہیں آپ کی بکریاں مہنگی ہیں آج سستی بکری دکھا رہا ہوں آپ کو سستی بنا اور طریقے سے رہا ہوں کیونکہ ان کی جو بچی ہے اس سے علیحدہ کرتا ہوں یہ دودھ دیتی ہے صرف 2 کلو ریٹ لوگوں کے برابر ہے جو لوگوں کی بکریوں کا ہے لیکن بکری بالکل نوجوان ہے بچی اس کی اس نے کہا نکال دیں گے تو یہ صرف دودھ دیتی ہے تقریباً ریاض کتنا دودھ آدھا پیا میں دے دیا 12 1.5 کلو جناب دودھ دیتی ہے گبھڑے ماشاء اللہ جناب ہیں ہاں اچھا میں گبھڑے نہ میں ہی دادا پیوں جناب یہ گبھڑ کوئی نہیں تے لیکن یہ بکری نوجوان ہے اگر کوئی بندہ گنے یہ 12 یعنی کہ 24 گھنٹے دا 1.5 کلو دودھ ہے یہ بریڈر یہ گنن والی ہے انشاءاللہ نویں تھی ویسی تے ان دی قیمت ہے تو 70,000 روپیہ ان دی قیمت تو دسندے پیں اگر کہیں بندے کو ضرورت ہوئے تا اگر بچی نال گنسی تو پیسے ود ویسن 20,000 روپیہ باقی سادہ چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کرنا لائک کرنا مہربانی